معزز سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں بخیر ہوں گے آپ حضرات، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو خوش و آباد رکھے۔ میں ناچیز محمد اکمل رضا قادری سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کرم سے فی الوقت مدینہ المنورہ میں حاضر ہیں۔ سرکار کا کرم ہوا کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیار میں آنے کی سعادت نصیب ہوئی۔ 27 مئی بروز پیر جب میں فجر کی نماز پڑھ کے سو گیا، قسمت جاگی، خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ حضور شہباز دکن علیہ رضوان تشریف لائے ہیں اور بہت ہی نورانی شکل ہے، بیان نہیں کر سکتا ہوں، سفید لباس میں ہے اور مجمع تاحد نگاہ ہے، اور حضرت ایک بڑی مسجد میں خطاب فرما رہے ہیں۔ بڑی پیاری آواز میں حضرت نے قرأت فرمائی، دل باغ باغ ہو گیا، اور حضرت نے جس آئے کریمہ کو اپنا موضوع سخن بنایا، وہ آئے کریمہ سورہ بقرہ کی ابتدائی آیت تھی، الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں شک کی کوئی گنجائش نہیں۔ سبحان اللہ، عربی زبان میں جب بھی حضرت نے خطبہ پڑھا دل باغ باغ ہو گیا۔ جب میں بیدار ہوا تو اپنے اندر ایک عجیب سی کیفیت محسوس کیا، اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب بھی میں مدینہ منورہ میں آتا ہوں تو الحمدللہ حضور شہباز دکن کا دیدار ہو ہی جاتا ہے، اور اس سے پہلے بھی الحمدللہ جب حضرت بحیات تھے تو میں نے خواب میں دیکھا تھا کہ حضور شہباز دکن علیہ رحمہ مسجد نبوی شریف میں امامت فرما رہے ہیں اور بڑی پیاری آواز میں قرأت فرما رہے ہیں۔ تو اس کی اطلاع میں نے کال کر کے حضرت کو دی مدینہ المنورہ سے، حضرت میں نے خواب دیکھا ہے کہ آپ مدینہ المنورہ میں مسجد نبوی شریف میں امامت فرما رہے ہیں۔ حضرت نے بڑی دعاؤں سے نوازا تھا، اور اس کے بعد اس بار بھی اس حاضری میں بھی الحمدللہ حضور شہباز دکن دامت برکات العالیہ کا دیدہ نصیب ہوا، اور الحمدللہ اس اب کی بار خطاب سننے کی سعادت حاصل ہوئی۔ اور مجھے یہ اشارہ ملا کہ عظمت قرآن پہ فی الوقت انڈیا میں تقریریں ہونی چاہیے، اس کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں، اور لوگوں کو قرآن کی تعلیمات سے جڑنے کے لیے علماء اکرام خطابات فرمائے۔ حضرت کے اس بیان سے اندازہ ہوا کہ اپنا رشتہ قرآن کریم سے مضبوط کریں، لوگوں کو قرآن کی تعلیمات سے قریب کریں، اور عظمت قرآن پہ بہت سے پروگرامز کریں، اپنے اپنے علاقوں میں کام کریں، جو بچے قرآن کریم کی تعلیمات سے دور ہیں ان کو قرآن کریم کی تعلیمات سے قریب کریں۔ یہ مجھے اس خواب کے ذریعے میسج حاصل ہوا، امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات اسے شیئر کریں گے، اور شاید اہل محبت اور اہل نظر اس بات کو زیادہ جانیں گے، ان تک یہ بات پہنچ جائے تو بڑا فائدہ ہوگا۔ جزاک اللہ حسن الجزا۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم تمام کو مذہب حق اہل سنت و جماعت پر، اس کو پہچان کے لیے مسئلہ کے اعلیٰ کہا جاتا ہے، سختی سے قائم رکھے، اسی پر موت عطا فرمائے، اسی کے زمرے میں قیامت کے دن ہمارا حشر فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ تعالیٰ اللہ سبحانہ و تعالی تمام کو بھی جلد مدینہ شریف کی حاضری نصیب فرمائے، اور اسے مجھے بھی آپ تمام کو دل کے میں گہرائیوں سے مبارک ہو۔ تمامی حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ کثیر تعداد میں عرصِ مجیبی میں شریک ہو کر فیضان حضور شہباز دکن علی رحمہ سے مالا مال ہو۔ اللہ تعالیٰ تمام کو بھی فیضان حضور شہباز دکن سے مالا مال فرمائے۔ تیسرا عرصِ مجیبی سب کو دل کی عمیق گہرائیوں سے بہت بہت مبارک ہو۔ تشریف لے جائیں، حاضری دیں، اور اس ناچیز فقیر محمد اکمل رضا قادری کے لیے بھی دعا فرمائیں۔ ہمارے یوٹیوب چینل حقیقی سنی دلیر قادری کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔